क्या हिंदुस्तान को प्रोपेगेंडा वॉर में शिकस्त देने के बाद पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट ने अमेरिका के अंदर भी एक बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है? लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद. डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट. पाकिस्तान अफवाज और पाकिस्तान रियासत की हाल ही में जो एक डिप्लोमेटिक सक्सेस आप कह लें, परसेप्शन सक्सेस आप कह लें, यहां तक कि हिंदुस्तान के दावे बहुत थे, लेकिन बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर पाकिस्तान का मौक़िफ़ ज्यादा माना गया और ज्यादा बिका. ना सिर्फ ये, मगर हिंदुस्तानी जर्नैलों ने भी ये एक्नॉलेज किया कि जी पाकिस्तानी मिलिट्री और पाकिस्तानी एयरफोर्स ने बहुत ही तहम्मुल का मुजाहरा किया और अब एक डिप्लोमेटिक लेवल, एक परसेप्शन वॉर पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान हिंदुस्तान के निस्बतन बहुत ही आगे चला गया है. ये बरक्स है, साइड बाय साइड ये चल रही है प्रोग्रेस. पाकिस्तान के अंदर जो अंदरूनी हालात हैं और बिगड़ती सिचुएशन, माशी सूरत हाल भी खराब है, सोशल पॉलिटिकल अदलिया की हर लेवल के ऊपर अंदरूनी सिचुएशन खराब हो रही है, मगर परसेप्शन और स्पेशली विज विज इंडिया लेकर अच्छा हो रहा है. तो ये डाइकोटमी किस तरह एग्जिस्ट करती है? डाइकोटमी से मुराद के दो अपोजिंग फोर्सेस, कि एक तरफ चीज नीचे जा रही है और दूसरी तरफ जो आइडियाज है, परसेप्शन है, वो ऊपर जा रहा है. तो एक वैक्यूम या एक गैप यहां पे पाया जाता है और इसी वैक्यूम और गैप के अंदर वो एक होता है ना कि अपना एक अपनी ही कुव्वत कोशिश पैदा करती है वो. तो इस वैक्यूम के अंदर पाकिस्तानी अमेरिकन एफर्ट्स जो जारी थे, पाकिस्तान के अंदर तब्दीलियां लेके आने के लिए, पाकिस्तान में जमहूरियत को इंश्योर करने के लिए, पाकिस्तान में जो सियासी प्रिजनर्स हैं, मुल्जिमान हैं, बेसिकली हॉस्टेजेस, यरगमाल जो हैं एक तरीके से, उनकी रिहाई के लिए, जिसके अंदर इमरान खान और फ्री इमरान खान मूवमेंट भी एक तरीके से बहुत बढ़ चढ़ के आगे थी. लेकिन हमने देखा, और ये मैं इस चीज के ऊपर पहले ही बात कर चुका हूं, मगर आज पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी को लेकर थोड़ा और एक्सपैंड करेंगे और कुछ और नुक्ते जो पिछले हमारे प्रोग्राम से तनकीद हुई, नहीं हुई, बातें हुई, उन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए आगे बढ़ाएंगे. तो पहले तो पाकिस्तान की अहमियत, हाउ इंपॉर्टेंट इज पाकिस्तान अमेरिका के लिए, और अमेरिका के लिए अगर इंपॉर्टेंस भी है तो किस पर्टिकुलर इशू के ऊपर इंपॉर्टेंस है, या किस मौजू के ऊपर ज्यादा अहमियत है पाकिस्तान की समझी जाती अमेरिका को लेकर. तो एक तरफ हम देखते हैं अमेरिका दुनिया के अंदर बड़े गेम खेल रहा है, चाइना के साथ ट्रेड वॉर चल रही है, हिंदुस्तान के साथ डिफेंस कोऑपरेशन चल रही है. पीट हैक्सेट जो अमरीकी वजीर दिफा हैं, सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस, उनका एक बहुत अहम स्टेटमेंट आया पिछले कुछ दिनों पहले, और ये थोड़ा सा एक रिफ्लेक्शन देता है कि एक तरफ तो केओस है पूरी अमेरिका में, जो डोनाल्ड ट्रंप ने शुरू की हुई है अमेरिका को लेके दुनिया में, चाहे वो ट्रेड वॉर से हो, चाहे वो मोदी और पाकिस्तान और इंडिया को एक सा ट्रीट करते हुए हो. तो एक तरफ तो वो स्टेटमेंट्स हैं डोनाल्ड ट्रंप के. फॉर एग्जाम्पल वो कहता है कि यार इंडिया पाकिस्तान 1000 साल की जंग और मेरी ट्रेड और ये सब कुछ वो करता है, और दोनों को हाइफिनेट एक ही पेडेस्टल पे करके करता है. मगर पीट हैक्सेट जो अमेरिकी वजीर दिफा हैं, और अभी भी अमेरिकन जो डिफेंस बजट है वो सालाना तकरीबन 800 अरब डॉलर का है, तो उनका कहना है कि जी हिंदुस्तान और अमेरिका के बहुत ही अजीम और गहरे ताल्लुकात हैं, और स्पेसिफिकली चीन को कंटेन करने के लिए, और चीन को कंटेन करना बहुत जरूरी है, यह भी पीट हैक्सेट कहता है, अमेरिका और हिंदुस्तान की जो कॉपरेशन है वो पूरी दुनिया के लिए एक मिसाली एक मिसाल है कि, और एक एग्जाम्पल है कि कितनी आगे ये रिलेशनशिप जा सकती है. तो रेटरिक अपनी जगह पे सही है, हकीकतन हिंदुस्तान और अमेरिका के बहुत गहरे ताल्लुकात अभी भी जारी हैं.
اسٹریٹجک لیول پہ ان کی کوآپریشن ہے, اور نیوکلیئر سول نیوکلیئر انرجی کے اوپر بھی دونوں کا بہت گہرا ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے, منموہن سنگھ اور اوباما کے دور سے جو بھی یہ اسٹریٹجک پارٹنرز بنے تھے. اس کے علاوہ آپ کے پاس امریکہ یو ایس انڈیا بزنس کاؤنسل, اس کی بھی کاروائیاں اور اس کی بھی سب چیزیں ہو رہی ہیں. اچھا, میں اتنا فوکس کیوں کر رہا ہوں میں انڈین اور امریکن انوالومنٹ کے اوپر یا کوآپریشن کے اوپر؟ کیونکہ یہ جتنا آپ کے ایفرٹس تھے نا ابھی پاکستانی امریکنز کے, یہ ایک طریقے سے اوور شیڈو کیے گئے. اوور شیڈو تو ہوئے کیونکہ انڈیا از اے مچ مور امپورٹنٹ ٹریڈنگ پارٹنر امریکہ کے لیے, بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز. پاکستان از اے ٹرانزیکشنل پارٹنر. اب اس کو بھی تھوڑا کوالیفائی کرنے کے لیے ٹرمپ اور اس کا جو خاندان ہے وہ پرسنل مفاد نکالنے کے لیے ورلڈ لبرٹی فائنینشیل, جو WLF آرگنائزیشن ہے جس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ جونیئر, اس کے علاوہ اسٹیو وٹکاف کا بیٹا زیک وٹکاف, تو ایک پرائیویٹ انٹرپرائز پاکستان سے ڈائریکٹلی ڈیل کر رہی ہے. مگر ایٹ اے اسٹریٹجک لیول پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ابھی بھی ٹرانزیکشنل ہیں, اور ایک پرائیویٹ انٹرپرائز پاکستان سے ڈیل کر رہی ہے بٹ کوائن اور کرپٹو کرنسیز کے اوپر, جو پاکستان کے اپنے قوانین کے مطابق اللیگل ہے. یاد رکھیں اسٹیٹ بینک کا بھی اسٹیٹمنٹ آ گیا اس کے اوپر. اچھا, ہم تھوڑا سا ڈائگریس کر رہے ہیں اس کے اندر, مگر اس پوری کتھا میں پاکستانی امریکن کمیونٹی کہاں آتی ہے؟ پاکستانی امریکن کمیونٹی کو یہ اب اندازہ ہے, اس کی لیڈرشپ کو, اسپیشلی پاک پیک کے لوگوں کو, اور یہ وہ اب کہتے بھی ہیں کہ بھائی پاکستان از ناٹ اے پرائیورٹی فار امریکہ. امریکہ کے لیے پرائیورٹی نہیں ہے. کرپٹو دھاندلی ان سب چیزوں کے لیے ایک گیم چلا ہوا ہے جس کے اندر ٹرمپ کا پرسنل خاندان انوالوڈ ہے, مگر ایز فار ایز امریکہ از کنسرنڈ, جس کے اندر انٹیلیجنس, ڈیفینس, یہ وہ سب چیزیں ملا کے کہتے ہیں یار پاکستان از اے ٹرانزیکشنل پروسیس فار اس. ہماری کوئی لانگ ٹرم, یعنی ہاں ہمیں کچھ مل گیا ہم نے دے دیا, کچھ دے دیا کچھ مل گیا, اسی طریقے سے یہ ریلیشن شپ اکارڈنگ ٹو امریکہ چلتی چلی جائے گی. اب یہ پوزیشن جو ہے یہ پاکستانی امریکن کمیونٹی کو ایک ڈس ایڈوانٹیج پہ ڈالتی ہے, کہ پاکستانی امریکن کمیونٹی چاہتی ہے کہ ان کی ایک لانگ اسٹینڈنگ ریلیشن شپ ہو ایکوالٹی کے اوپر, کہ وہ اپنا جو مسل ہے واٹ ایور دیٹ مسل از اس کو آگے پروموٹ کریں, مگر اس چیز کو آگے بڑھانے کے لیے فائنینشیل ایک انڈر پننگ بھی ہونی چاہیے. کہ اگر ہندوستان اور ان کی لابی اتنی افیکٹو ہے یا اسرائیلی لابی اتنی افیکٹو رہی ہے, تو اس کے پیچھے بہت ریسورسز بھی لگی ہیں, اس کے پیچھے ایک انٹیلیجنسیا ایک آپریٹ کر رہا ہے. ہاں ٹرمپ سپوائلر ہے, مگر ٹرمپ اتنا بڑا سپوائلر بھی نہیں ہے. اچھا, ایک چیز ہو گئی ہے آپ کی فائنینشیل پوزیشن دونوں کمیونٹیز کی, پاکستانی امریکن کمیونٹی کی اور انڈین امریکن کمیونٹی کی. دوسری چیز اسٹیبلشمنٹ. ہر ملک کی اسٹیبلشمنٹ, چاہے وہ ہندوستان کی ہو پاکستان کی ہو, وہ ڈائسپورا گروپس کے ساتھ ڈیل کرتی ہے اور ان کے تھرو ڈیل کرنا چاہتی ہے. ایک بریک آیا تھا عمران خان کے اس پورے پروسیس کے بعد, مگر اس کے اندر ہم نے کیا دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنے آپ کو دوبارہ ایگزرٹ کیا, دوبارہ اس نے ایک لانگ گیم کھیلا, اور یہ گروپس جن کے اندر ایک طریقے سے بغاوت تو نہیں, ایک صحیح الفاظ نہیں ہوگا, مگر بہت کریزی سینٹیمنٹ ایک موجود تھا, اور یہ بھی پرو اسٹیبلشمنٹ گروپس تھے. پاک پیک 1989 میں اپنا کے تھرو آیا تھا, اپنا کے حالات ہم آج جانتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ ڈاکٹرز ان کا انفلوئنس پاک پیک کے اندر بھی نہیں ہے. بیسٹ طریقہ کسی بھی موومنٹ کو کنٹین کرنے کا ہے اس کو اندر سے کوآپٹ کرو, اس کو اندر سے کنٹرول کرو, اور بتیاں بناؤ جن کے پیچھے, ٹرک کی بتیاں اور ٹرک چلاؤ جن کے پیچھے لوگ ڈائیورٹ کر سکیں اور جا سکیں. اور ہم نے جو دیکھا ہے پاک پیک اور ان گروپس کے ساتھ, یہ بیسکلی اہلکار تو اسٹیبلشمنٹ کے ہی, برگمن ایک اسٹیبلشمنٹ کا بندہ, جو ولسن ایک اسٹیبلشمنٹ کا بندہ, پورا امریکن جو یہ ایک نیکسس ہے. اب جو ولسن کے تو آپ کو سیریا کے اندر اور یوکرین کے اندر اور اسرائیل کو لے کر ہمیں ویوز کے پتہ ہیں, ہمیں برگمن کے بھی ویوز پتہ ہیں, وہ کس طریقے سے obviously جنرل آیا ہے, وہ جب ملا تھا جا کے یہ عاصم منیر سے کیسے ملے, یہ کیا باتیں ہوئی وہاں پہ. اب اس کا فال آؤٹ کنٹین کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کا ایک اور کنٹرول میکنزم چلا. تو یہ ڈیوائڈ اینڈ کنٹرول پالیسی
infiltration of groups, establishment to establishment contacts. میرے خیال سے عقلمند کے لیے اشارے کافی ہے. ایک بہت لمبا آرک میں نے آپ کو بتایا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیں. اگلی بار تک اللہ حافظ.